मेल मर्ज। इस सेक्शन में हम वर्ड प्रोसेसर के एक बहुत अहम फीचर के बारे में जानेंगे जिसे हम मेल मर्ज कहते हैं। इस फीचर का नाम यानी मेल मर्ज से हमें कुछ तो अंदाज़ा हो जाता है कि इसका ताल्लुक पोस्टल मेल या ईमेल से होगा, लेकिन असल में ये क्या है और लफ्ज़ मर्ज का क्या मतलब है ये हम इस सेक्शन में जानेंगे। मेल का मतलब है डाक, जो कि कदीम जमाने से पैगामात की तरसील का जरिया है, जबकि मर्ज का मतलब है दो या दो से ज्यादा चीजों को आपस में मिलाना या इकट्ठा करना। अब अगर दोनों अल्फाज को इकट्ठा करके देखें तो फिर मेल मर्ज से कुछ ऐसा मतलब लिया जाता है कि हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसे हमें मर्ज करके डाक के लिए तैयार करना है। ये डाक हमारी रवायती पोस्टल मेल भी हो सकती है और हमारी इलेक्ट्रॉनिक मेल भी, जो हम कंप्यूटर के जरिए भेजते हैं। अगर आसान अल्फाज में समझाना हो तो हम ये कहेंगे कि वर्ड प्रोसेसर में एक ऐसा फीचर मौजूद है जिसके ज़रिए हम एक ही लेटर बहुत से लोगों को बड़ी आसानी के साथ भेज सकते हैं, और इस सारे काम में हम वर्ड प्रोसेसर के ज़रिए अपने पास मौजूद इंफॉर्मेशन को लेटर्स के साथ मर्ज करते हैं। अब ये लेटर कैसा होगा जो हम बहुत से लोगों को भेज रहे हैं? इसकी मिसाल एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इनविटेशन कार्ड्स की हो सकती है, या क्लब मेंबर्स के लिए कोई दावतनामा हो सकता है। यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के नाम एनुअल कॉन्वोकेशन में शिरकत का लेटर हो सकता है, या फिर स्टूडेंट्स के रिजल्ट्स भी हम इस तरीके से उन्हें इरसाल कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जब हम ऐसे इनविटेशन लेटर या रिजल्ट की बात करते हैं तो हमें हर लेटर में नए शख्स का नाम या उससे रेलिवेंट डेटा टाइप करना होता है, और ये काम तो बड़ी तवज्जो और एहतियात से करने वाला होता है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। वर्ड प्रोसेसर का ये फीचर भी इसलिए है कि हम रिजल्ट शीट्स, लेटर्स और इनविटेशंस मुकम्मल एहतियात के साथ तैयार कर लें और उन्हें सही लोगों तक पहुंचा सकें। आपको मालूम है कि अक्सर इस तरह के दावतनामों में जो टेक्स्ट टाइप किया गया होता है वो सभी के लिए एक जैसा होता है, तो फिर उसे तो हमें बार बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं। फर्क तो सिर्फ लोगों के एड्रेस का और उस इंफॉर्मेशन का है जो हम उन्हें इनफरादी तौर पर इरसाल करना चाहते हैं। लिहाजा मेल मर्ज का फीचर इन्हीं चंद बातों को जहन में रखते हुए बनाया गया है, और ये आपको 3 काम करने को कहता है। पहले तो ये कि आप अपना लेटर तैयार कर लें जो आप इरसाल करना चाहते हैं। दूसरा ये कि आप इन लोगों की डेटा लिस्ट तैयार करें जिन्हें ये खतूत इरसाल किए जाएंगे। इस लिस्ट में उनके नाम, फ़ोन नंबर और एड्रेस के अलावा कोई भी इंफॉर्मेशन शामिल कर लें जो उन्हें भेजना मकसूद हो। तीसरा काम यह है कि इस लेटर को डेटा लिस्ट के साथ मर्ज करना, यानी मिलाना, ताकि तमाम लोगों के अपनी अपनी इंफॉर्मेशन के साथ लेटर्स तैयार कर दिए जाएं जिन्हें बाद में अरसाल करना है। अब और मज़ीद तफसील बताने से बेहतर होगा कि हम उसे एक वर्ड प्रोसेसर की मदद से बना कर देखें कि सब काम कैसे होते हैं। हम इस वक्त एक यूनिवर्सिटी कॉन्वोकेशन का इनविटेशन लेटर तैयार करने जा रहे हैं। ये लेटर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को भेजा जाएगा। आपको मालूम है कि ये लेटर सभी स्टूडेंट्स के लिए एक जैसा होगा, जबकि सिर्फ तलबा के नाम इसमें तब्दील होंगे जो कि हम डेटा लिस्ट से हासिल करेंगे। सबसे पहले हम लेटर को देखते हैं। आपके सामने एक डॉक्यूमेंट मौजूद है जिसमें लेटर पहले से ही टाइप कर लिया गया है। जैसे आप इसको आने वाले एक फेज में भी टाइप कर सकते हैं। दरअसल स्टूडेंट्स का मुकम्मल नाम आएगा और टाइटल की जगह हम मिस या मिस्टर लिखेंगे। इसी तरह स्टूडेंट्स फादर नेम के अलावा एड्रेस के लिए भी 3 लाइंस मुख्तस की गई हैं। कुछ ही देर में हम इन तमाम आर्जी लेबल्स की जगह स्टूडेंट का असल नाम, उनकी वल्दियत और डाक का पता देख रहे होंगे। लेटर हमने पहले ही इसलिए तैयार कर लिया है ताकि अगले स्टेप्स में हम सिर्फ मेल मर्ज के फीचर पर तवज्जो दे सकें। लीजिए, अब हम चलते हैं असल बात की तरफ और
میل مرج کی آپشنز کو دیکھتے ہیں۔ میل مرج کا مینیو ہمیں میلنگ کی ٹیب میں ملے گا۔ سب سے پہلے ہم میلنگ ٹیب میں موجود اسٹارٹ میل مرج پر کلک کرتے ہیں۔ جو لسٹ ہمارے سامنے ہے اس میں سے ہم سب سے آخری آپشن یعنی اسٹیپ بائی اسٹیپ میل مرج وزٹ پر کلک کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم کلک کرتے ہیں تو دائیں جانب ایک پین کھل گیا ہے جس کا ٹائٹل آپ کو ایک میل مرج نظر آ رہا ہے۔ یہ میل مرج کا پین ہم سے کچھ اور کام کروائے گا جنہیں ہم احتیاط سے مکمل کریں گے۔ ان سٹیپس کی تکمیل پر ہم میل مرج کی تمام ضرورتوں کو جان جائیں گے۔ ہر سٹیپ میں یہ ہمیں کچھ آپشنز دکھائے گا، جیسے یہ ابھی ہم سے پوچھ رہا ہے کہ آپ کس قسم کے ڈاکیومنٹ پر کام کرنے لگے ہیں، اور نیچے کچھ آپشنز بھی لکھی نظر آ رہی ہیں۔ ابھی ہم چونکہ ایک لیٹر تیار کر رہے ہیں اس لیے پہلی آپشن استعمال ہوگی۔ باقی آپشنز کی تفصیل آپ خود ایکسپلور کر سکتے ہیں کیونکہ وہ کچھ زیادہ مختلف یا کمپلیکس نہیں ہیں۔ ایک مرتبہ آپ کو سمپل لیٹر بنانے کا طریقہ سمجھ آ جائے تو باقی آپشنز بھی آپ کے لیے آسان ہوں گی۔ اس پین کے نیچے دیکھیے، آپ کو بلو کلر سے نیکسٹ اسٹارٹنگ ڈاکیومنٹ لکھا نظر آ رہا ہے۔ ہم اگلے سٹیپ پر جانے کے لیے ماؤس پوائنٹر سے اس پر کلک کرتے ہیں۔ اس سٹیپ میں ہم سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے لیٹر کے لیے کون سے ڈاکیومنٹ استعمال ہوں گے۔ 3 آپشنز بھی موجود ہیں۔ پہلی آپشن کہتی ہے کہ کرنٹ ڈاکیومنٹ استعمال کرنا ہے، یعنی بائیں جانب ہم نے جو لیٹر کچھ دیر پہلے تیار کر لیا تھا اسی کے ساتھ ہم کام کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری آپشن میں ٹیمپلیٹ استعمال کرنے کو کہا جا رہا ہے۔ ٹیمپلیٹ ایک خاص پیرائی میں ریڈی میڈ ڈاکیومنٹ کو کہتے ہیں۔ اور تیسری آپشن کا مطلب ہے کہ پہلے سے بنے اور ٹائپ کیے گئے لیٹر کو استعمال کرنا ہے۔ فی الحال ہمیں پہلی آپشن زیادہ سوٹ کرتی ہے اور یہ پہلے سے ہی سلیکٹڈ ہے۔ اگلے سٹیپ پر جانے کے لیے ہم پین کے نچلے حصے میں موجود سلیکٹ ریسیپینٹس کے الفاظ پر کلک کرتے ہیں۔ لیجئے اگلا سٹیپ ہمارے سامنے ہے۔ یہاں ہمیں ان لوگوں کو سلیکٹ کرنا ہے جن کو ہم لیٹرز بھیجنا چاہتے ہیں۔ یہاں 3 آپشنز ہیں۔ پہلی آپشن کہتی ہے کہ ایک پہلے سے موجود کوئی لسٹ استعمال کر لیں جس میں لوگوں کے نام ٹائپڈ ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے ابھی کوئی لسٹ نہیں بنائی۔ دوسری آپشن میں لکھا ہے کہ آؤٹ لک کانٹیکٹس استعمال کر لیں۔ آؤٹ لک دراصل ایک ای میل سافٹ ویئر ہے جسے ابھی ہم نے استعمال کرنا نہیں سیکھا۔ اگر معلوم ہو تو پھر ہم اس سافٹ ویئر میں موجود لوگوں کے نام اور ایڈریسز استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسری آپشن ہمارے کام کی ہے جس میں لکھا ہے کہ ایک نئی لسٹ بنا لیں۔ چونکہ ہم پہلی مرتبہ میل مرج کا فیچر استعمال کر رہے ہیں، لہٰذا ایک فریش لسٹ بنانا ہی ہمارے لیے بہتر ہے۔ لیجئے ہم ماؤس پوائنٹر کی مدد سے اس آپشن کے بائیں جانب سے سرکل میں ایک مرتبہ کلک کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم نے اس پر کلک کیا تو نیچے آپ کو کچھ تبدیلی نظر آئی۔ آپشن کے اس سیکشن کے نیچے اب آپ کو ٹائپ اے نیو لسٹ کا سیکشن نظر آ رہا ہے جس میں بلو کلر سے کریٹ کا لفظ بھی لکھا ہے۔ جن لوگوں کو ہم انویٹیشن لیٹر ارسال کرنا چاہ رہے ہیں ان کے نام اور ایڈریس کی لسٹ ہم اسی آپشن کے ذریعے بنائیں گے۔ آئیے اب کریٹ پر ماؤس پوائنٹر سے ایک مرتبہ کلک کرتے ہیں۔ کلک کرتے ہی آپ کے سامنے ایک ونڈو اوپن ہو گئی ہے جس کا ٹائٹل ہے نیو ایڈریس لسٹ۔ اس ونڈو میں آپ کو وائٹ کلر کے باکسز نظر آ رہے ہیں جن کے بائیں جانب ان کے نام لکھے ہیں، مثلاً ٹائٹل، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، کمپنی نیم وغیرہ۔ یہ دراصل ایڈریس انفارمیشن کو ٹائپ کرنے کے لیے ڈیٹا انٹری فارم بنا ہوا ہے جہاں ہم لوگوں کے ایڈریسز کی ڈیٹیل ٹائپ کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیٹا انٹری فارم ایک وقت میں ایک شخص کا ڈیٹا ٹائپ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس فارم کے نیچے کی طرف اسکرول بار موجود ہے جس کے ذریعے ہم اس میں موجود تمام فیلڈز کو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بہت سی فیلڈز ایسی ہیں جو ابھی ہمارے لیے غیر ضروری ہیں، مثلاً
स्टेट, जिप कोड, कंट्री और वर्क फोन वगैरह। इन गैर ज़रूरी फील्ड्स को ख़त्म करने और अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस फॉर्म को तैयार करने के लिए हम इसे कस्टमाइज़ करेंगे। कस्टमाइज़ का मतलब आप जानते ही हैं कि किसी चीज़ को अपनी ज़रूरत के मुताबिक ढालना। इस फॉर्म के बिल्कुल नीचे चंद बटन्स हैं, जिनके नीचे कस्टमाइज कॉलम का बटन भी है। हम इस पर माउस पॉइंटर से क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि एक और विंडो हमारे सामने है, जिसका टाइटल कस्टमाइज एड्रेस लिस्ट है। इस जगह हम फॉर्म में मौजूद तमाम फील्ड्स को एक लिस्ट की शक्ल में देख रहे हैं। हमें इस लिस्ट में से गैर ज़रूरी फील्ड्स को डिलीट करना है और अपनी ज़रूरत की फील्ड्स का इजाफा करना है। गैर जरूरी फील्ड्स को डिलीट करने के लिए पहले हम माउस पॉइंटर के जरिए से सेलेक्ट करते हैं और फिर दाएं जानिब डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं। आपके सामने एक मैसेज बॉक्स आ गया है, जो आपसे पूछ रहा है कि क्या वाकई आप इस फील्ड को डिलीट करना चाहते हैं। साथ ही वो ये भी बता रहा है कि अगर इसे डिलीट किया गया तो इसमें मौजूद तमाम इंफॉर्मेशन भी डिलीट हो जाएगी। अब चूंकि हम जानते हैं कि ये फील्ड हमारे काम की नहीं और ना ही हमने अभी तक कोई डेटा एंटर किया है, लिहाजा हम इस वक्त यस के बटन पर क्लिक करके इस फील्ड को डिलीट कर देते हैं। लीजिए, लिस्ट में से वो फील्ड निकाल दी गई है। बिल्कुल इसी तरह हम गैर ज़रूरी फील्ड को लिस्ट में से डिलीट कर देंगे। आप देख रहे हैं कि हमने इस लिस्ट में से गैर जरूरी फील्ड्स डिलीट कर दी हैं। अब हमें एक फील्ड अपनी जरूरत के मुताबिक शामिल करना है, जो फादर्स नेम की फील्ड है। इसके लिए हमें दाएं जानिब सबसे ऊपर मौजूद ऐड के बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने ऐड फील्ड की एक छोटी सी विंडो ओपन हो गई है। यहाँ हम फादर्स नेम टाइप करते हैं। इसके बाद हम माउस पॉइंटर की मदद से ओके के बटन पर क्लिक करते हैं। वैसे आप चाहें तो कीबोर्ड से एंटर की भी प्रेस कर सकते हैं, उससे भी ये विंडो क्लोज हो जाएगी। आप देख रहे हैं कि फादर्स नेम की फील्ड लिस्ट में सबसे आखिर में है, जबकि इसे तरतीब के लिहाज से लास्ट नेम के बाद होना चाहिए। इस फील्ड को ऊपर ले जाने के लिए हम मूव अप का बटन इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, मूव अप के बटन पर मुतअद्दिद बार क्लिक करके हम सिलेक्टेड फील्ड को मतलूबा जगह पर ले आए हैं। आप मूव अप और मूव डाउन के बटन्स को इस्तेमाल करके सिलेक्टेड फील्ड्स की तरतीब बदल सकते हैं। इस एड्रेस लिस्ट को हमने अपनी जरूरत के मुताबिक कस्टमाइज कर लिया है और अब हम ओके के बटन पर क्लिक करते हैं। हम वापस अपने एड्रेस इंफॉर्मेशन के फॉर्म में आ गए हैं। आप देख रहे हैं कि डेटा एंट्री फॉर्म की शक्ल पहले से मुख्तलिफ है। इसमें अब सिर्फ वो फील्ड्स नजर आ रही हैं जो हमारे इनविटेशन लेटर की ज़रूरत हैं। अब हमारा काम ये है कि स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन यहाँ टाइप करना शुरू कर दें। सबसे पहले हम टाइटल की फील्ड में माउस पॉइंटर से क्लिक कर लेते हैं और स्टूडेंट्स का जो भी टाइटल मुनासिब है वो टाइप करते हैं। टाइटल टाइप करने के बाद कीबोर्ड से टैब की प्रेस करते हैं और फर्स्ट नेम की फील्ड में आ जाते हैं। हम यहाँ स्टूडेंट के नाम का पहला हिस्सा टाइप करते हैं। उसके बाद टैब की प्रेस करके लास्ट नेम की फील्ड में जाते हैं और स्टूडेंट का लास्ट नेम टाइप करते हैं। और इसी तरह हम बाकी तमाम फील्ड्स में भी डेटा एंटर कर लेते हैं। आप देख रहे हैं कि हमने पहले स्टूडेंट का डेटा तो टाइप कर दिया है। अब दूसरे स्टूडेंट का डेटा कैसे टाइप करें? इसके लिए हम इस फॉर्म के नीचे मौजूद बटन्स में से सबसे पहले बटन, जिसका नाम न्यू एंट्री है, इस पर क्लिक करते हैं। न्यू एंट्री का बटन प्रेस करने से ये फॉर्म अब आपसे अगले स्टूडेंट का डेटा लेने के लिए तैयार है। हम इस वक्त दूसरी एंट्री के लिए तैयार हैं। लीजिए, हमने स्टूडेंट्स का डेटा इस फॉर्म के जरिए एंटर कर दिया है। हमने वक्त बचाने के लिए आपको सारी डेटा एंट्री करते हुए नहीं दिखाई।
لیکن یقین رکھیے ہم نے پراپر طریقے سے ڈیٹا انٹری کی ہے، کوئی شارٹ کٹ استعمال نہیں کیا۔ ڈیٹا انٹری کر لینے کے بعد ہم اس فارم کو کلوز کرنا چاہتے ہیں تاکہ اگلے سٹیپس پر جا سکیں۔ اس کے لیے ونڈو کے باٹم رائٹ کارنر میں اوکے کا بٹن موجود ہے۔ ہم ماؤس پوائنٹر کی مدد سے اس پر کلک کرتے ہیں۔ اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہی آپ کے سامنے ایک اور ونڈو آ گئی ہے جس کا ٹائٹل سیو ایڈریس لسٹ ہے۔ ہم نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ میل مرج میں دو کام بہت اہم ہیں، ایک لیٹر تیار کرنا اور دوسرا ایڈریس لسٹ یا ڈیٹا لسٹ تیار کرنا۔ ہم نے ابھی ایک اسٹوڈنٹ کی جو ایڈریس لسٹ تیار کی ہے۔ اس وقت اسی لسٹ کو سیو کیا جا رہا ہے۔ اگر اسے سیو نہ کیا گیا تو ہماری ساری ڈیٹا انٹریز ضائع ہو جائیں گی۔ آپ غور سے دیکھیے کہ اوپر کے حصے میں ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں مائی ڈیٹا سورسز لکھا ہے۔ یہ ایک ایسے فولڈر کا نام ہے جو ہمارے مائی ڈاکیومنٹس فولڈر کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اس میں عموماً میل مرج کے لیے بنائی گئی لسٹ کو سیو کیا جاتا ہے۔ اس لسٹ کو سیو کرنے کے لیے ہمیں اس کا کوئی نام بھی رکھنا ہے۔ اس ونڈو میں نیچے کی جانب ہم فائل نیم کی ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں اس کا نام ٹائپ کرتے ہیں۔ نام ٹائپ کرنے کے بعد ہم سیو کے بٹن پر ایک مرتبہ کلک کرتے ہیں۔ لیجیے لسٹ سیو ہو گئی، اور کچھ ہی لمحوں کے بعد ہمارے سامنے یہ مکمل لسٹ ایک نئی ونڈو کی شکل میں آ گئی ہے۔ اس لسٹ میں تمام ڈیٹا ہمیں کالمز کی شکل میں نظر آ رہا ہے۔ جو کالمز نظر نہیں آ رہے انہیں ہم اسکرول بار کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس ونڈو میں موجود باقی بٹنز کو دیکھنے سے پہلے ہم اپنے لیٹر کے ساتھ کچھ ضروری سیٹنگز کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا اس ونڈو میں موجود اوکے کے بٹن کو کلک کر کے اسے بند کر دیتے ہیں۔ ہم نے چونکہ ڈیٹا لسٹ کو کسٹمائز کیا تھا اور لیٹر بھی خود ہی ڈیزائن کیا ہے، لہٰذا اس کی باقی سیٹنگز بھی خود ہی کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میلنگ ٹیب کے نیچے کچھ اور مینیوز کا اضافہ ہو چکا ہے۔ یہ میل مرج کے ٹول بار ہے جسے ہم کچھ ہی دیر میں استعمال کریں گے۔ سیٹنگ کرنے سے پہلے ہم میل مرج کے پین کو اس کلوز کے بٹن کو کلک کر کے بند کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ویو ٹیب میں موجود زوم کے مینیو میں پیج وڈتھ کی آپشن پر کلک کرتے ہیں اور پیج ویو کو بڑھا دیتے ہیں تاکہ ہمیں تمام کام واضح طور پر نظر آئے۔ آپ کو لیٹر میں وہی شروع کی چند لائنز نظر آ رہی ہیں جن کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ ان عارضی لیبلز کی جگہ اسٹوڈنٹس کا اصل ڈیٹا نظر آئے گا۔ ہم ابھی یہی کام کرنے لگے ہیں، یعنی ان کی جگہ ہم نے جو ڈیٹا لسٹ میں فیلڈز بنائی تھیں انہیں ایڈریس کرنے لگے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے لیسن ایریا کو توجہ سے دیکھنا ہے کہ ہم یہ کام کیسے کرتے ہیں۔ ایک بھی سٹیپ اگر مس ہو جائے تو کام غلط ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں جہاں ٹائٹل اور فرسٹ نیم وغیرہ لکھا نظر آ رہا ہے اس لائن کے شروع میں ماؤس پوائنٹر کی مدد سے کلک کر لیتے ہیں۔ اب میلنگ ٹیب میں موجود رائٹ اینڈ انسرٹ فیلڈ کے مینیو میں ایک بٹن ہے جس کا نام انسرٹ مرج فیلڈ ہے۔ اس پر کلک کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے ایک لسٹ اوپن ہو گئی ہے جس میں ہماری بنائی ہوئی فیلڈز کی لسٹ نظر آ رہی ہے۔ سب سے پہلے ہم ٹائٹل کی فیلڈ جو کہ پہلے نمبر پر ہے کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے ٹائٹل کا لفظ ہمارے لیٹر میں بھی نظر آ رہا ہے، اور اس کے دونوں جانب خاص نشان لگے ہیں جنہیں ہم اینگل بریکٹس بھی کہتے ہیں۔ یہ نشان دراصل ایک ڈیٹا فیلڈ کو واضح کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم فرسٹ نیم کی فیلڈ کو ماؤس پوائنٹر کی مدد سے سلیکٹ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فرسٹ نیم کے الفاظ بھی لیٹر میں انسرٹ ہو چکے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم لاسٹ نیم کو انسرٹ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں کہیں ہمارے ٹائٹل، فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم کے لیولز تھے وہ آگے پش ہو گئے ہیں، اور ان کی جگہ پر ہماری ڈیٹا فیلڈز آ گئی ہیں۔ اب چونکہ ہمیں عارضی لیولز کی ضرورت نہیں رہی، لہٰذا
ہم انہیں ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ ان کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے ہم اس وقت کی بورڈ سے ڈیلیٹ کا بٹن استعمال کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیے الفاظ ڈیلیٹ ہو گئے ہیں۔ ایک بات آپ نے نوٹ کی ہوگی کہ ابھی ہم نے جو ڈیٹا فیلڈز اس لائن میں انسرٹ کی ہیں ان کے درمیان مناسب فاصلہ نہیں ہے۔ یہ فاصلہ ہمیں خود اسپیس بار کی مدد سے دینا ہوگا۔ اس وقت ہمارا کرسر لائن کے آخر میں ہے۔ ہم کی بورڈ پر موجود لیفٹ ایرو کی کے ذریعے کرسر کو لاسٹ نیم کے الفاظ سے پہلے لے کر آتے ہیں۔ آپ نوٹ کریں کہ جیسے ہی کرسر کسی ڈیٹا فیلڈ کے پاس آتا ہے تو وہ الفاظ ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی ایک مرجڈ ڈیٹا فیلڈ کی نشانی ہے۔ بہرحال ہم مخصوص جگہوں پر کرسر لا کر اسپیس بار کے ذریعے الفاظ کے درمیان اسپیس بڑھا دیتے ہیں۔ اب ہم اگلی لائن میں موجود فادرز نیم کو بھی ریپلیس کرتے ہیں۔ اس کے لیے بھی ہم کرسر کو فادرز نیم سے پہلے لے جاتے ہیں۔ کرسر کو مطلوبہ جگہ پر لانے کے بعد ہم ایک بار پھر میلنگ ٹیب میں موجود رائٹ اینڈ انسرٹ فیلڈ کے مینیو میں انسرٹ مرج فیلڈ پر کلک کرتے ہیں اور ہمارے سامنے وہی ڈیٹا فیلڈز کی لسٹ کھل گئی ہے۔ ہم ماؤس پوائنٹر کی مدد سے فادرز نیم پر کلک کرتے ہیں اور لیجیے ہماری ڈیٹا فیلڈ اب لیٹر میں انسرٹ ہو گئی ہے۔ ایک بار پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ٹائپ کیے گئے ٹیکسٹ سے پہلے اب ایک ڈیٹا فیلڈ نظر آ رہی ہے۔ فادرز نیم کے عارضی لیبل کی اب ہمیں ضرورت نہیں، لہٰذا ہم اسے ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ انہیں اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے ہم ایڈریس لائن 1، ایڈریس لائن 2 اور سٹی کے لیبلز کو بھی ریپلیس کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے ہم نے لیبلز کو ریموو کر دیا ہے اور ان کی جگہ ہمیں ڈیٹا فیلڈز نظر آ رہی ہیں۔ ابھی تک ہم نے جتنا بھی کام کیا ہے اس کی وجہ سے ہماری اسٹوڈنٹس ایڈریس لسٹ ہمارے انویٹیشن لیٹر کے ساتھ کنیکٹ ہو گئی ہے۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ اس ساری محنت کا رزلٹ دیکھیں۔ اس کے لیے ہمیں میلنگ ٹیب میں سے پریویو ریزلٹس کا بٹن کلک کرنا ہے۔ غور سے دیکھیے کہ جیسے ہی ہم نے اس بٹن پر کلک کیا تو ڈیٹا فیلڈز کی بجائے ہماری لسٹ میں جو ایکچوئل ڈیٹا فیڈ کیا گیا تھا وہ نظر آنے لگا ہے۔ اور اگر باقی اسٹوڈنٹس کا بھی ریکارڈ دیکھنا ہو تو ہم اسی پریویو ریزلٹس کے ساتھ موجود اینڈ ریکارڈ نیویگیشن کے بٹن کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ہم نیکسٹ ریکارڈ کے بٹن پر کلک کر رہے ہیں تو لسٹ میں موجود اسٹوڈنٹس کا ڈیٹا ہمیں تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیجیے ہم نے ایک لیٹر کو ایک ایڈریس لسٹ یا ڈیٹا لسٹ کے ساتھ مرج کرنا سیکھ لیا ہے اور ہم انہیں نیویگیشن بٹن کے ذریعے بھی دیکھ رہے ہیں۔ ایڈٹ ڈیٹا لسٹ، ہم نے یہ تو سیکھ لیا کہ ایک لیٹر کو لسٹ کے ساتھ کیسے کنیکٹ کرنا ہے، لیکن اگر ہمیں لسٹ میں کوئی تبدیلی یا اضافہ کرنا ہو تو یہ کیسے ممکن ہوگا؟ لسٹ کو ایڈٹ کرنا بہت آسان ہے اور اس میں کسی ریکارڈ کو ایڈ یا ڈیلیٹ کرنا اور بھی سہل ہے۔ ہمارے سامنے وہی لیٹر ہے جس کو ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک ڈیٹا لسٹ کے ساتھ مرج کیا تھا۔ میلنگ ٹیب میں ہمیں اسٹارٹ میل مرج کا مینیو بار بھی نظر آ رہا ہے۔ اس مینیو بار میں بائیں جانب سے تیسرے نمبر پر ایک بٹن ہے جس کا نام ایڈٹ ریسیپینٹ لسٹ ہے۔ ہم اس کو کلک کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے وہی لسٹ آ گئی ہے جس میں تمام اسٹوڈنٹس کے میلنگ ایڈریسز ہیں۔ یہاں سے ہم اس لسٹ میں نئے ریکارڈز میں اضافہ، کسی ریکارڈ میں تبدیلی یا پھر ایک ریکارڈ کو مکمل طور پر ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی ریکارڈ میں کچھ تبدیلی کرنا ہے تو پہلے اس لسٹ میں سے اس پر کلک کر لیتے ہیں تاکہ وہ سلیکٹ ہو جائے اور پھر اس ونڈو میں نیچے موجود ڈیٹا سورس کے نیچے والے باکس میں جو students.mdb لکھا ہوا ہے اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد ایڈٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ ایڈٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہی ہمارے سامنے ایڈٹ ڈیٹا سورس کا ڈیٹا انٹری فارم اوپن ہو گیا ہے۔ یہ وہی فارم ہے جس میں ہم نے پہلی مرتبہ اسٹوڈنٹس کی تمام ڈیٹیل ٹائپ کی تھی۔ یہاں سے ہم
کسی بھی فیلڈ کا ڈیٹا درست کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم نے سٹی کی فیلڈ میں شہر کا نام تبدیل کر دیا ہے۔ اسی ونڈو میں نیچے کی جانب آپ کو نیو انٹری کا بٹن نظر آ رہا ہے۔ جب آپ کوئی نیا ریکارڈ شامل کرنا چاہیں تو اس بٹن پر کلک کر کے ڈیٹا انٹر کر سکتے ہیں۔ ایک ریکارڈ کو مکمل طور پر ڈیلیٹ کرنے کے لیے آپ یہ ڈیلیٹ انٹری کا بٹن استعمال کر سکتے ہیں، لیکن خیال رہے کہ آپ جس ریکارڈ کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کو اوپر موجود فیلڈز میں نظر آ رہا ہونا چاہیے۔ جو ریکارڈ اوپر موجود فیلڈز میں نظر آ رہا ہوگا صرف وہی ڈیلیٹ ہو سکے گا۔ جب آپ ریکارڈ ڈیلیٹ کرنا چاہیں گے تو آپ سے کنفرمیشن مانگی جائے گی کہ کیا آپ اس انٹری کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں۔ یس کے بٹن پر کلک کرنے سے ریکارڈ ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ اگلا بٹن فائنڈ کا ہے۔ اس کے ذریعے ہم بہت سے ریکارڈز میں سے مطلوبہ ریکارڈ تلاش کر سکتے ہیں۔ اس بٹن پر کلک کر کے ہم فائنڈ انٹری کی ایک چھوٹی سی ونڈو اوپن کر لیتے ہیں۔ ہمیں ریکارڈ سے متعلق کوئی بھی لفظ یاد ہو تو فائنڈ کے سامنے باکس میں ٹائپ کرتے ہیں اور فائنڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے، ہم نے ایک اسٹوڈنٹ کا نام ٹائپ کر کے فائنڈ نیکسٹ کا بٹن کلک کیا تھا، تو ہمیں پہلی والی ونڈو میں اس اسٹوڈنٹ کا ریکارڈ نمایاں کر کے دکھائی دے رہا ہے۔ سارٹ اور فلٹر کی آپشن بھی ہمارے لیے بہت کارآمد ثابت ہوتی ہے۔ جب ہمیں ایک طویل ریکارڈ لسٹ میں سے کچھ مخصوص ریکارڈ چاہیے ہوں تو ہم اس فیچر کو استعمال کرتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ فیچر کیسے کام کرتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اس آپشن پر ایک مرتبہ کلک کرنا ہے۔ ہمارے سامنے فلٹر اینڈ سارٹ کی ایک ونڈو اوپن ہو گئی ہے۔ ہمیں فلٹر ریکارڈز کی ٹیب میں اس وقت ایک مخصوص شہر کا ریکارڈ دیکھنا ہے۔ لہٰذا ہم فیلڈ کے سیکشن میں ڈراپ ڈاؤن لسٹ کو اوپن کرتے ہیں اور سٹی کی فیلڈ کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اگلا سیکشن کمپیریزن کا ہے۔ اس کے نیچے موجود ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں سے ہم ایکول ٹو کی آپشن کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ آخری سیکشن جو کہ کمپیئر ٹو کا ہے، وہاں ہم شہر کا نام ٹائپ کر دیتے ہیں۔ اب اس ساری بات کا مطلب یہ بن رہا ہے کہ سٹی کی فیلڈ میں جہاں بھی اس مخصوص شہر کا نام نظر آئے، کمپیوٹر ہمیں وہ تمام ریکارڈز نکال کر دکھائے۔ جیسے ہی ہم اوکے کے بٹن پر کلک کریں گے تو واپس اپنے فارم پر آ جائیں گے، اور یہ دیکھیے یہاں ٹوٹل انٹریز لسٹ کی تعداد ہمیں پہلے سے کم اس لیے نظر آ رہی ہے کیونکہ فلٹر کرنے کے بعد ریکارڈز کم ہو گئے ہیں۔ صرف یہی ریکارڈز ایسے ہیں جن میں ہمارے مطلوبہ شہر کا نام ہے۔ آپ نے کچھ نوٹ کیا؟ ہم نے سٹی کی فیلڈ کو فلٹر کیا تھا تو اس جگہ جو ڈراپ ڈاؤن ایرو بنا ہے اس کا رنگ بلو ہو گیا ہے۔ یہ اس بات کی پہچان ہے کہ یہ فلٹرڈ فیلڈ ہے۔ اس لسٹ کو واپس اپنی حالت میں لانے کے لیے ہم اس ڈراپ ڈاؤن ایرو پر کلک کرتے ہیں تو ایک لسٹ اوپن ہو جاتی ہے۔ ہم اس میں موجود آپشن آل پر کلک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے ایک لمحے میں لسٹ کی حالت تبدیل ہوئی اور تمام ریکارڈز واپس اپنی اصل حالت میں آ گئے۔ اس لسٹ کو فلٹر کرنے کے علاوہ ہم اسے سارٹ بھی کر سکتے ہیں، یعنی حروف تہجی کے اعتبار سے ترتیب میں لا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ بھی بہت آسان ہے۔ ہمیں صرف یہ کرنا ہے جس فیلڈ کو ہم سارٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے کالم لیبل پر ایک مرتبہ کلک کریں۔ یہ دیکھیے، جب ہم ماؤس پوائنٹر کی مدد سے کالم لیبل پر کلک کرتے ہیں تو تمام ڈیٹا ایک لمحے میں ترتیب میں آ جاتا ہے۔ اگر دوبارہ کلک کیا جائے تو ترتیب الٹ جاتی ہے، یعنی اگر پہلے اسینڈنگ آرڈر تھا تو دوبارہ کلک کرنے سے ڈیٹا ڈسینڈنگ آرڈر میں چلا جاتا ہے۔ جب ہم ایک لیٹر کو ڈیٹا لسٹ یا ایڈریس لسٹ کے ساتھ کنیکٹ کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد باری آتی ہے ڈاکیومنٹ مرجنگ کی۔ یہ وہ فیز ہے جس کے ریکارڈز کو ایک ایک کر کے میل لیٹر کے ساتھ مرج یعنی ملا دیا جاتا ہے۔ ہر ریکارڈ ہمارے میل لیٹر کے ساتھ مرج ہونے کے بعد پرسنلائزڈ لیٹر بناتا ہے۔
पर्सनलाइज्ड लेटर से हमारी मुराद वो लेटर है जो हम किसी स्टूडेंट को भेज सकेंगे। जब ये लेटर उस स्टूडेंट तक पहुंचेगा तो उसे यही लगेगा कि खास तौर पर उसी के लिए बनाया गया है। जबकि ये बात सिर्फ हमें मालूम है कि ये बहुत सारे लेटर्स मेल मर्ज के जरिए तैयार किए गए हैं। जब हम एक लिस्ट को लेटर के साथ मर्ज करेंगे तो वर्ड प्रोसेसर एक नई डॉक्यूमेंट बनाएगा जिसमें हर नए पेज पर आपको एक स्टूडेंट के लिए लेटर तैयार मिलेगा। ये काम करने के लिए हम मेलिंग टैब में से फिनिश एंड मर्ज के बटन पर माउस पॉइंटर से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो लिस्ट ओपन होती है उसमें से हम एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो गई है जिसमें 3 ऑप्शंस हैं। पहली ऑप्शन ऑल की है, जिसका मकसद ये है कि तमाम रिकॉर्ड इस्तेमाल किए जाएं और सबके लिए लेटर बनाया जाए। करंट रिकॉर्ड की ऑप्शन का मतलब ये है कि इस वक्त जो रिकॉर्ड हमें स्क्रीन पर नजर आ रहा है सिर्फ उसका लेटर तैयार हो। और आखिरी ऑप्शन में आप रिकॉर्ड नंबर की रेंज बता सकते हैं। मसलन रिकॉर्ड नंबर 1 से लेकर 16 तक जितने भी स्टूडेंट्स हैं सिर्फ उनके लिए लेटर तैयार किया जाए। फिलहाल हम ऑल की ऑप्शन के साथ ही डॉक्यूमेंट मर्ज करवाएंगे। इसके लिए हमें ओके के बटन पर क्लिक करना है। ये लीजिए, चंद लम्हों में वर्ड प्रोसेसर ने तमाम रिकॉर्ड्स को स्टूडेंट के नाम और एड्रेस के साथ पर्सनलाइज्ड लेटर की शक्ल में तैयार कर दिया। आपको बताते चलें कि ये एक नई डॉक्यूमेंट है जिसका नाम लेटर 1 है। इस डॉक्यूमेंट को आइंदा इस्तेमाल करने या इसके प्रिंट आउट लेने के लिए आपको इसे सेव करना होगा। मेलिंग एनवेलप्स। जब हम मेल मर्ज के जरिए लेटर्स तैयार कर लेते हैं तो उन्हें एनवेलप्स में डालकर मेल भी करते हैं। जैसे हमने एड्रेस लिस्ट तैयार की थी और इससे लेटर्स तैयार किए थे, बिल्कुल उसी तरह हम पोस्टल मेल के लिए एनवेलप्स भी तैयार कर सकते हैं। जाहिर है कि जिन स्टूडेंट्स के लिए लेटर तैयार हुए हैं उन्हीं के लिए मेलिंग एनवेलप्स भी बनेंगे। लेकिन क्या हम एड्रेसेस की लिस्ट दोबारा बनाएंगे? जी नहीं, ऐसा नहीं होगा। हमने लिस्ट बनाने की मेहनत जो एक मर्तबा की थी उसे हमने सेव करके रखा था। वही लिस्ट अब दोबारा इस्तेमाल होगी और हम उसी से एनवेलप्स तैयार करेंगे। मेलिंग एनवेलप्स तैयार करने के लिए हम एक फ्रेश डॉक्यूमेंट ओपन कर लेते हैं। लीजिए, एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट फाइल हमारे सामने है। इस वक्त हम मेलिंग्स की टैब पर क्लिक करते हैं। आप गौर से देखिए, इस रिबन बार में मौजूद अक्सर बटन्स ग्रे कलर के हैं। दरअसल ये बटन्स इस वक्त डिसेबल्ड हैं, यानी इन्हें इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इस रिबन बार में सबसे पहला मेन्यू क्रिएट का है। इस मेन्यू में मौजूद एनवेलप्स के बटन पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने एक विंडो ओपन हो गई है। हम इस वक्त एनवेलप बनाना चाह रहे हैं, लिहाजा इस विंडो में मौजूद नीचे ऑप्शन के बटन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के फौरन बाद हमारे सामने एनवेलप ऑप्शन की विंडो आ गई है। इस विंडो में सबसे पहले एनवेलप साइज की ड्रॉप डाउन लिस्ट है। इस लिस्ट में इस वक्त साइज 10 लिखा नजर आ रहा है। ये एक नॉर्मल साइज का एनवेलप है जिसका प्रीव्यू हम नीचे देख सकते हैं। फिलहाल हमें इसी तरह के एनवेलप की जरूरत है, लिहाजा हम कोई और साइज सिलेक्ट नहीं करेंगे। प्रीव्यू में आप देख रहे हैं कि सैंपल के टॉप लेफ्ट कॉर्नर में कुछ लाइंस बनी हुई हैं। ये रिटर्न एड्रेस टाइप करने की जगह है। रिटर्न एड्रेस हम उस एड्रेस को कहते हैं जहां से लेटर भेजा जा रहा है। अगर लेटर अपनी मंजिल तक न पहुंच सके तो उसे वापस रिटर्न एड्रेस पर भेज दिया जाता है। एनवेलप के तकरीबन दरमियान में यहाँ डिलीवरी एड्रेस लिखा जाता है। फिलहाल हम इस विंडो में कोई तब्दीली किए बगैर ऐड टू डॉक्यूमेंट के बटन पर क्लिक करते हैं और वापस डॉक्यूमेंट की तरफ चलते हैं। आप देख रहे हैं कि डॉक्यूमेंट के पहले पेज का साइज तब्दील हो गया है। दरअसल अब ये डॉक्यूमेंट नहीं है बल्कि एक एनवेलप है जो अभी हमने सिलेक्ट किया था।
इस इन्वेलप पर हमें कुछ भी लिखा नजर नहीं आ रहा और ना ही डिलीवरी एड्रेस या रिटर्न एड्रेस के लिए लाइंस बनी नजर आ रही हैं। दरअसल ये दोनों टाइप के एड्रेस टाइप करने के लिए यहाँ इनविजिबल बॉक्सेस हैं। इन्वेलप के टॉप लेफ्ट कॉर्नर में रिटर्न एड्रेस के लिए जगह बनी हुई है। हम माउस पॉइंटर से वहां क्लिक करते हैं। ये देखिए, कर्सर ब्लिंक कर रहा है। हम यहाँ रिटर्न एड्रेस टाइप कर लेते हैं। इसका फॉन्ट साइज अमूमन छोटा होता है। डिलीवरी एड्रेस का बॉक्स तकरीबन दरमियान में होता है। हम माउस पॉइंटर से यहाँ पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, एक बॉक्स का बॉर्डर हमें नजर आ रहा है और कर्सर भी ब्लिंक कर रहा है। इस जगह हम एड्रेस लिस्ट में से रिकॉर्ड्स इंसर्ट करेंगे। जिस तरह हमने लेटर में फील्ड इंसर्ट की थी, बिल्कुल इसी तरह यहाँ भी होगा। पहला स्टेप ये है कि हम वो एड्रेस लिस्ट ओपन कर लें जो हम बना चुके हैं। स्टार्ट मेल मर्ज के मेन्यू में बाएं जानिब से दूसरा बटन सेलेक्ट रिसिपिएंट्स का है। हम उसे क्लिक करते हैं। इसे क्लिक करते ही एक लिस्ट ओपन हो गई है। इसमें से हम यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट पर क्लिक करते हैं। एक विंडो ओपन हो गई है। यहाँ से हम बाएं जानिब दी गई डायरेक्टरीज में से डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं। अब हमारे सामने दाएं जानिब इस डायरेक्टरी में मौजूद मुख्तलिफ फोल्डर्स की लिस्ट आ गई है। इसमें से एक फोल्डर का नाम माई डेटा सोर्स है। हम इसको सिलेक्ट करके ओपन के बटन पर क्लिक करते हैं। इस विंडो में हमें एक फाइल नजर आ रही है जिसका नाम स्टूडेंट्स है। ये लिस्ट हमने उस वक्त तैयार की थी जब हम लेटर्स बना रहे थे। हम इसी एड्रेस लिस्ट को एनवेलप बनाने के लिए भी इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स तो वही हैं। हम इस फाइल पर माउस पॉइंटर से क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और इस विंडो के बॉटम राइट कॉर्नर में मौजूद ओपन के बटन पर क्लिक करते हैं। विंडो तो क्लोज हो गई, लेकिन इसका फायदा क्या हुआ? आपने शायद नोट किया हो कि मेल मर्ज रिबन बार के अक्सर बटन्स पहले ग्रे कलर के थे, लेकिन अब उनके रंग तब्दील हो गए हैं और ऐसा लगता है जैसे ये सब ऑन हो गए हैं। दरअसल जब हमने स्टूडेंट एड्रेस लिस्ट को सिलेक्ट करके ओपन का बटन दबाया था, तो उस वक्त ये एड्रेस लिस्ट हमारे एनवेलप के साथ मर्ज होने के लिए तैयार हो गई थी, जिस वजह से ये बटन्स भी ऑन हो गए हैं। मेल मर्जर रिबन बार में एक बटन है जिसका नाम इंसर्ट मर्ज फील्ड है। हम उस पर क्लिक करते हैं। एक लिस्ट ओपन हो गई है जिसमें स्टूडेंट एड्रेस लिस्ट में मौजूद फील्ड्स नजर आ रही हैं। हमें इस वक्त इनमें से कुछ फील्ड्स अपने एनवेलप के डिलीवरी एड्रेस बॉक्स में इंसर्ट करना है। तरीका बहुत आसान है। जो फील्ड्स हमें चाहिए, हम उन पर क्लिक करते हैं और इंसर्ट का बटन प्रेस कर देते हैं। इस तरह हम बारी बारी तमाम ज़रूरत की फील्ड्स को इंसर्ट कर लेते हैं और फिर इस विंडो में क्लोज के बटन पर क्लिक करके इसको बंद कर देते हैं। आप देख रहे हैं कि तमाम फील्ड्स बॉक्स के अंदर हैं, लेकिन सारे एक दूसरे के करीब करीब हैं। इनको मुनासिब फासले पर लाने के लिए हम स्पेस बार की मदद से इनके दरमियान स्पेस देंगे और जिन फील्ड्स को हम एक नई लाइन में चाहते हैं, उन्हें हम एंटर की मदद से नेक्स्ट लाइन में ले जाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस वक्त आपको सिर्फ फील्ड्स के नाम नजर आ रहे हैं, जबकि हम तो असल डेटा देखकर वेरीफाई करना चाहते हैं कि हमारा काम हुआ या नहीं। इसके लिए हमें मेल मर्ज रिबन बार में से प्रीव्यू रिजल्ट्स के बटन पर क्लिक करना है। आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने उस बटन पर क्लिक किया, तो डेटा फील्ड्स की बजाय हमारी एड्रेस लिस्ट में जो एक्चुअल डेटा फीड किया था, वो नजर आने लगा है। और बाकी रिकॉर्ड्स भी देखना हो तो हम इसी टूल बार में मौजूद इन रिकॉर्ड्स नेविगेशन के बटन्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रिंटिंग इन्वेलप्स। हमने अभी तक एक लेटर और इन्वेलप को एड्रेस डेटा लिस्ट के साथ मर्ज करना सीख लिया है। जब हमारी एड्रेस लिस्ट
ہمارے انویلپ یا لیٹر کے ساتھ مرج ہو جاتی ہے تو ہم اس کا پرنٹ آؤٹ بھی لے سکتے ہیں۔ اس وقت ہمارے سامنے انویلپس ایڈریس ڈیٹا لسٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں اور ہم ان کا پرنٹ آؤٹ لے سکتے ہیں۔ جب ہم پرنٹنگ کی آپشن سلیکٹ کریں گے تو لسٹ میں سے ایک ریکارڈ ہمارے انویلپ کے ساتھ مرج ہوگا اور اس کا پرنٹ آؤٹ نکل آئے گا۔ اس طرح ہم تمام ایڈریس کا انویلپس پر پرنٹ نکال لیں گے۔ پرنٹ آؤٹس لینے کے لیے ہم فنش اینڈ مرج کے مینیو سے پرنٹ ڈاکومنٹس کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ اس پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک چھوٹی سی ونڈو اوپن ہو گئی ہے جس میں 3 آپشنز ہیں۔ فی الحال ہم آل کی آپشنز کے ساتھ انویلپس کی پرنٹنگ کروانا چاہتے ہیں۔ یہ آپشن پہلے ہی سلیکٹڈ ہے اور ہمیں صرف اوکے کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی ہم اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے پرنٹ کی ونڈو اوپن ہو کر آ جاتی ہے۔ یہ دراصل ہمارے کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچڈ پرنٹر کی ونڈو ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے کمپیوٹر کے ساتھ پرنٹر نہ لگا ہو تو آپ کو یہ ونڈو نظر نہیں آئے گی، بلکہ کوئی ایرر میسج آ سکتا ہے جس میں لکھا ہو کہ آپ کے کمپیوٹر کے ساتھ پرنٹر اٹیچ نہیں، لہٰذا آپ پرنٹ آؤٹ نہیں لے سکتے۔ بہرحال ہمیں اس وقت اس ونڈو میں کسی سیٹنگ کو تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں اور صرف اوکے کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ اوکے کے بٹن پر کلک کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم پرنٹر میں کاغذ یا صحیح سائز کے انویلپس کو صحیح رخ میں لگا لیں تاکہ پرنٹنگ کے دوران کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ سمری: اس لیسن میں آپ نے سیکھا کہ میل مرج کا فیچر کیا ہے اور اسے ہم کس مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ میل مرج کے ضروری اور اہم سٹیپس کون سے ہیں؟ میلنگ لسٹ کیسے تیار کی جاتی ہے؟ ایک لیٹر یا ڈاکیومنٹ کو ہم میلنگ لسٹ کے ساتھ کیسے اٹیچ یا مرج کرتے ہیں؟ میلنگ انویلپس کیسے تیار کیے جاتے ہیں؟ اور آخر میں یہ کہ مرج ڈاکیومنٹ کا پرنٹ کیسے لیا جاتا ہے۔